السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ دیکھیے جماعت احمدیہ نے جتنے اب تک تراجم کیے ہیں قرآن کریم کے، یہ ایک تاریخی کارنامہ ہے اور آج تک کسی بھی اور تنظیم کو یا جماعت کو بالکل بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس انداز میں اس طرح سے توفیق نہیں دی. یہ صرف جماعت احمدیہ کا خاصہ ہے کہ اتنی بڑی تعداد میں، اتنی زبانوں میں ایک تنظیم نے ایک خلیفہ وقت کے تحت اس کی اتباع میں حکم کی تعمیل کرتے ہوئے دن رات لگا کر قرآن کریم کے تراجم مکمل کیے ہوں.